मियाँ साहब कैसे हैं? खैरियत से हैं? बहुत शुक्र अल्लाह। तो साद साहब एहतसाब अदालत भी जाते हैं, रजिस्ट्री में भी जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो आप उनका ना इस्तकबाल करते हैं, ना रिसीव करते हैं, ना वहाँ उनका हालचाल पूछने आते हैं, कोई खास वजह है? क्या वजह? सारे हाल भी पूछते हैं, ध्यान भी रखते हैं और नज़रें भी सारी उन पे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये साद साहब के लिए कोई पहली दफ़ा नहीं है, उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ की एक सख्त तरीन आमरीत को देखा है, तो ये तो कुछ भी नहीं है। सो मैं ये समझता हूँ कि एक सियासतदान वो मुशर्रफ की आमरीत तो ठीक है, लेकिन आपकी दोस्ती का साया वो शजरे सायादार से महरूम मुझे लग रहे हैं आजकल, कोई बात नहीं मुझे समझ आ रही। भी मुशर्रफ आमरीत का ही एक उसकी एक झलक है, छोटी सी एक झलक है। सो मैं ये समझता हूँ कि इसमें कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है, वो बड़ी बहादुरी के साथ इसको फेस भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम करेंगे भी। सो अल्लाह खैर करे, चंद दिनों की बात है। हम ये समझते हैं कि ये सियासतदान के लिए ये उसकी तरबियत का भी हिस्सा है और वो सियासतदान कभी भी इन चीज़ों से परेशान नहीं होते। सो हम सारे ठीक हैं, अल्लाह खैर करे, इसमें इतनी फिक्र करने की बात नहीं, जल्द वो हम सब में होंगे। नहीं मुझे फिक्र नहीं है, मुझे फिक्र आप दोनों की दोस्ती का था और कोई मसला नहीं। वो सियासी मामला जो आपके खान साहब ने संभाले हुए हैं बड़े अच्छे तरीके से, और मुझे लगता है कि इनको पंजाब में कोई अहम जिम्मेदारियां मजीद मिलने वाली है। गुजारिश ये वो हमारी उनसे मोहब्बत और बंदा बाहर बचेगा ही कोई नहीं, तो मलिक साहब ने जिम्मेदारियां संभाल ली है। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर आपके? खैरियत है? मलिक साहब सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आपके सीनियर तरीन क़यादत इस वक्त जेल में है, तो इस सारी सूरत हाल में पार्टी के मामला, पार्टी के अमूर सारे और नैरेटिव बयानियाँ किस तरह लेके चल रहे हैं चीज़ों को? मेरा ख्याल है पिछले साल और इस साल में, पिछले दिसंबर और इस दिसंबर में बड़ा फ़र्क है, क्या कहेंगे? सबसे पहले तो ये बताइए। ये दिसंबर ज़्यादा सर्द है निस्बतन पिछले के, और बयानियाँ फितरी है। नैब ने हीटर लगा के दिए अंदर, नए कंबल हैं, मैट्रेस लगाए हैं, मैं जेल का दौरा करके आया हूँ, मेरे साथ बहुत सारे जर्नलिस्ट थे। सर नैब के मुतल्लिक मेरा बड़ा कंसिडर्ड ओपिनियन है कि किसी भी चीज़ की बहस होती है वो वाक़ियात के साथ होती है ना, कि किसने क्या किया आप बहस कर लेंगे, और अगर नैब ने आज तक किया ये हो कि इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स को निकालने के लिए टूल के तौर पे इस्तेमाल हुई हो, तो फिर मजीद बहस किस चीज़ की? ये पौधे आपने लगाए थे? नहीं, मेरा, कमीशन का लगा था। मेरा लगा पौधा वो उग नहीं सका था, उसकी जर्मिनेशन नहीं हुई थी। वो तो कुआ आ गया ना बाद में, वो जर्मिनेशन, उसकी जर्मिनेशन नहीं हो सकी थी। ये जो पौधा लगा है ये तब लगा जब पैट्रियाट बनानी थी, ये तब लगा जब काफ लीग बनानी थी, मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज को ट्रिम करना था, और आज भी जब पीटीए की हुकूमत बननी थी तो इसको एज अ टूल यूज़ किया गया है, कोई छुपी बात नहीं है। और नैब का जो मामला है वो देखें 1949 से ये मामला शुरू है, आज का नहीं है। ये नैब किसी ना किसी शक्ल में रहा है, चाहे प्रोडा की शक्ल में रहा है, चाहे एब्डो की शक्ल में रहा है, चाहे ये हुसैन शहीद सोर वर्दी के साथ लगा है, चाहे ये नवाब इफ्तखार ममदोट के साथ लगा है, के फजल हक के साथ लगा है, ये ख्वाजा नाजिमुद्दीन के साथ लगा है, ये फाइनेंशियल डिसिप्लिन के मामलों में हर दौर में कभी ना कभी लगता ही रहा। आज इसको नैब कह लें, तब एब्डो कहते थे, तब प्रोडा कहते थे, कहते तो यही थे, लेकिन चलें काम इसने एक ही किया। और अगर सियासतदान जो वैसे ही अकाउंटेबल है आफ्टर एवरी 5 ईयर्स, या तो आवाम के इज्तमाही शऊर पर आपका एतमाद नहीं कि जब वो वोट देते हैं तो वो आपकी स्क्रूटनी करके देते हैं। हम तो क्रिएशन ऑफ वोट हैं, अगर वोट की क्रिएशन आप समझते हैं कि वो 5 साल के बाद जब आपको आपकी कारकर्दगी की बुनियाद पर जांचते हैं तो उसमें फाइनेंशियल डिसिप्लिन का सवाल नहीं होता, तो अकाउंटेबिलिटी फिर इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स के लिए होती है। अगर नैब ने आज अपनी कोई अहमियत मनवानी है, या नैब ने आज अपनी ये चीज़ तय करनी है कि वो डेमोक्रेसी की बेसिक रूह अकाउंटेबिलिटी के सतून को दागदार नहीं होने देना चाह रही, तो आपके बने हुए कानून पे चल रहा है वो कौन सा खिलाफ कानून चल रहा है? 90 दिन का आपने इजाजत दी है कि वो बंदा रख सकते हैं, डिटेन कर सकते हैं? मैं कौन हूं? 302 का आपने आइन आपका इजाजत देता है कि वो 14 दिन का रिमांड, इसका क्या करेंगे? मैं इस चीज़ को तस्लीम नहीं करता जो आप कह रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ मेरी ये कोताही तो हो सकती है कि मैंने इसको ठीक नहीं किया, ये कोताही नहीं हो सकती कि मैंने तख्लीक इसको किया। नैब एक ऑर्डिनेंस था, आज भी उसी शक्ल में नाफिजुल अमल है, ये कभी असेंबली के टचस्टोन पे गया ही नहीं। स्पिरिट तो वही है, अगर आप इस पे इल्जाम लगा रहे हैं कि वो दूसरों की अकाउंटेबिलिटी कर रहा है, आपके साथ अकाउंटेबिलिटी वाला मामला रखा है, लेकिन ये स्पिरिट तो बीबी साहबा को आपने कमजोर किया तो कू आया, नैब भी थी, एहतसाब रहमान भी था, सारा कुछ था। मैं आपसे एग्जैक्टली मैं यही बात, वही वही चीजें हैं जो आप करते रहे।
میں آپ سے کیا فرق کیا ہے ماضی میں اور اب میں؟ میں آپ سے کہہ بھی یہی رہا ہوں کہ آپ صرف بی بی اس وقت آپ نے غلط کیا جب آپ میں یہ کہہ رہا ہوں وکٹم کرتے تھے زرداری صاحب پہ کیسز بناتے تھے ساری چیزیں ہوتی تھی تب غلط کیا یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں بڑے دو ٹوک الفاظ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ 1949 سے ہو رہا ہے, یہ صرف تب غلط نہیں ہوا, یہ اس وقت سے غلط ہو رہا ہے اور آج بھی غلط ہو رہا ہے. اور اس میں ٹھیک ہے, لیٹس سی, دیکھتے ہیں کہ ابھی اس دفعہ کی نیب کی پرو ایکٹیوزم کس طرف لے کر جاتی ہے, لیٹس سی, دیکھتے ہیں. کس طرف کیا مطلب, آپ کی پارٹی جو ہے وہ ناک آؤٹ ہو گئی اور انہوں جیل میں چلے گئے. اب ملک صاحب, اب اگر آپ کا نیریٹو قوم کو سمجھ نہ آیا یا کوئی لیڈنگ رول نہ ملا آپ کی طرف سے, تو آپ کا ووٹ بینک ڈیمیج ہوگا بڑے پیمانے پہ. اس سے آپ ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ نہیں, میں 100% ایگری کرتا ہوں کہ زیادتی کو ہم برداشت نہیں کریں. یہ پولیٹیکل فورسز, مسلم لیگ نون جو ہے, یہ ایک ارتقائی عمل کے نتیجے میں یہاں تک پہنچی ہے. پولیٹیکل پارٹیز ایک قومی اثاثہ ہوتی ہیں. 35 سال کا وقت ان پارٹیز کی کریشن میں لگا ہے. یہ مسلم لیگ نون مسلم لیگ کی بڑی پرانی تاریخ ہے, اور اس مسلم لیگ کو اسٹریٹ کی پاور کے ساتھ میاں نواز شریف کی قیادت میں یہ باہر نکلی ہے, اور اس نے ایک بڑی اپنی اسٹرانگ فالوشپ بنائی ہے, اور یہ ایک نیشنل ایسٹ ہے. ہم نہیں سمجھتے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کی گروتھ کے عمل کو ایسے روک دیا جائے. اب آپ کی ترجمانی کون کرے گا؟ مریم صاحب باہر آئیں گی, کیونکہ حمزہ صاحب تو اندر جانے والے ہیں. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے انہیں ریلیف دیا تھا کہ 10 دن پہلے نیب انہیں بتائے گی گرفتار کرنے سے پہلے. وہ ہائی کورٹ والے ڈیسیژن کو لے کر نیب سپریم کورٹ چلا گیا, تو وہاں سے اگر وہ قانونی معاملہ جیتتی ہے, سپریم کورٹ الاؤ کرتی ہے, تو وہ پکڑے جائیں گے, پھر کیا کریں گے, کون چلائے گا؟ دیکھیں, یہ میٹر سب جوڈس سے میں اس پہ اپنی رائے محفوظ رکھوں گا, اور پارٹی جو ہے وہ آبویسلی پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے, ابھی شہباز صاحب صدر ہیں, بے شک جیل میں ہیں, لیکن کوئی اتنی دقت ہمیں نہیں آ رہی. ان کے جیل سے ہونے کے ساتھ بھی ہم پارٹی چلا رہے ہیں. میری آپ کو پتہ ہے کنوکشن ہے شہباز شریف کے ساتھ, اینڈ آئی بلیو ان دیٹ. اگر کل کلاں کوئی تکلیف آتی ہے جس میں حمزہ صاحب یا ان کے اوپر کوئی نیب کیسے کیسز آتے ہیں, تو ہم اور مریم صاحب ابھی ضمانت پہ ہیں ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ سے. اس وقت ایک مشکل وقت ہے کہ ابتلاء کا دور ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, ہم بھگت رہے ہیں, لیکن کوشش اور خواہش یہ ہے کہ میرٹ پر چیزیں ہوں, انصاف پر ہوں, جو اس میں وچ ہنٹنگ کا ایلیمنٹ آ رہا ہے وہ نہ ہو. یہ جو نظر آ رہا ہے کہ ایک تعصب کی بنیاد پر کچھ کام ہو رہے ہیں وہ نہ ہو. ملک صاحب, آپ قانونی, میں ایک سوال لے لیں, آپ قانونی معاملات جانتے ہیں, آپ نہیں سمجھتے کہ مقدمے کو لڑتے ہوئے انہوں نے بالکل ڈفرینٹ طریقے سے مقدمہ لڑا؟ آپ قانونی ماہر ہونے کے ناطے یہ مجھے بتائیے کہ 1996 اور 2001 کے درمیان دو کمپنیاں اگر خریدی جاتی ہیں $22 million کی, 16 کی ایک 6 کی ایک, اور آپ کی جو ایسٹ ڈکلیئرڈ ہیں اس میں وہ $8,600 کچھ بنتے ہیں, تقریباً 1 million بنتے ہیں گیپ, وہ گیپ جو ہائی کورٹ نے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ کو ریلیف اس وجہ سے دیا تھا, اس نے کہا تھا کہ یہ مینشن کریں کہ گیپ کتنا ہے انکم میں اور آپ کے ایسٹس کتنے ہیں اس وقت, وہ گیپ جب عزیزیہ میں اور اس میں ہل میٹل میں پتہ چل گیا کہ وہ گیپ بہت بڑا تھا, تو اس کا کیا کریں گے؟ پھر کوئی اپنا گواہ پیش نہ کیا گیا اس میں, بچے جو تھے جن پر یہ سارا ڈالا جاتا تھا وہ نہ قانونی مقدمہ لڑنے آئے, مقدمے کو اس طریقے سے لڑا ہی نہیں گیا. قانونی ماہر کے طور پہ اس پہ کیا آپ کی کیا رائے؟ نہیں, دیکھیں فہد, میرا خیال ہے جو وکلا کی ٹیم تھی دے ڈیڈ دیئر بیسٹ. غالباً شاید جس فورم پر یہ سوال اٹھایا گیا ایٹ دا فرسٹ اسٹیج, وہاں پر یہ معاملات لیگل پروسیجر ایسا نہیں تھا کہ جس میں ان کا جواب دیا جاتا, اور پھر جے آئی ٹی نے ایک نوشن کے اوپر, ایک مفروضے پر, ایک بالکل ہی ایک ایسی سٹوری کریٹ کر دی کہ جس کو نگیٹ کرنے کے لیے بھی, یہ شاید اس ڈیکلریٹری رجیم کی بات ہو رہی ہے جب شاید ڈیکلریشنز کے یہ قوانین نہیں تھے, یہ پوسٹ 1999 کی ریکوائرمنٹس ہیں, پری 1999 کی نہیں ہیں. تو اس میں وکلا نے اپنی پوری محنت کی, ابھی اپیلیٹ جورسڈکشنز پڑی ہیں, ابھی اس کیس کا منطقی جب اس کو تھریڈ بیئر اپیلیٹ جورسڈکشن میں, جی آئی ٹی کی جو بھی مفروضے تھے ملک صاحب, اس کو ٹرائل میں تو ناک آؤٹ کیا جا سکتا تھا ان چیزوں کو. میرا خیال اس میں وکلا جو ہیں دے آر ڈوئنگ دیٹ, دے آر ورکنگ آن اٹ. آخری بات, آپ میرے ساتھ چلتے آئیے, آئیے جی. میں اچھا ملک صاحب, میں آپ سے اب یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ میاں صاحب یہاں ایک اور بڑا میسج کیا, بہت بڑا میسج, فرد اللہ بابر صاحب ٹویٹ کر کے کہہ رہے تھے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب پکڑے گئے تو لاہور میں دمن دمست کل اندر سڑکوں پہ ہم دیکھیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا ووٹ بینک جو ہے وہ آپ کو ووٹ دینے اور آپ کو پارٹی فنڈ دینے تک محدود ہے, ریزسٹنس کی پولیٹکس آپ کا ووٹر نہیں کرتا, اس پہ کیا کہیں گے؟ اور کہیں ایک پتہ نہیں یہاں سے ہلا,
لاہور میں اتنا بڑا لیڈر بکول آپ کے، تین دفعہ پرائم منسٹر رہنے والا لیڈر جیل میں چلا جائے، ایک پتا نہ ہلا ہو، ایک کچھ بھی نہ ہوا ہو، تو اس کا کیا میسج آئے گا؟ ووٹ بینک پہ کتنا برا اثر پڑتا ہے اس سے؟ دیکھیں فہد، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پبلک کی پلس جو ہے اس کو گیج کرنے کے لیے ایک آدھا ایونٹ جو ہوتا ہے نا، یہ ڈٹرمن نہیں کرتا، یہ کلمینیٹنگ فیکٹر ہوتا ہے، یہ بلڈ اپ ہوتا ہے۔ اس میں ابھی پارٹی کی کوئی کال نہیں ہے، ہم اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کی قانونی جو معاملات ہیں وہ عدالتوں میں، اور یہ جو قید و بند کی صحبت ہے یہ ایک لیگل پروسیس کے ساتھ آنی ہے۔ اگر مجھ سے آپ پوچھیں گے تو میں یہ مناسب سمجھوں گا کہ آپ اس کو دیکھیں کہ یہ زیادتی جو ہے، اس کو میں ووٹر ہوں نا، میاں نواز شریف کا میں برداشت نہیں کر رہا، میرے جذبات مجروح ہوئے ہیں، میں تھوڑا سا میرے جذبات انگیخت بھی ہیں، میں غصے میں بھی ہوں، میں سمجھ رہا ہوں میرے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، میں سمجھ رہا ہوں ایک ایسے جرم کی سزا دی جا رہی ہے جو سرزد ہی کبھی نہیں ہوا، اور ایک ڈیکلریٹری رجیم میں آٹومیٹکلی کرپشن امپوز کی جا رہی ہے۔ تو یہ تاثر کہ مسلم لیگ نون کا جو ورکر ہے وہ کسی صورت اپنا اسٹریٹ پالیٹکس نہیں کر سکتا، ایجیٹیشن نہیں کر سکتا، تو یہ تو میری ایک رسپانسبل پوزیشن ہے اسٹیٹ کے اندر۔ میں اگر ایجیٹیشن کرنے پر اتروں گا تو میرے سے بہتر ایجیٹیشنسٹ بھی کوئی نہیں ہوگا۔ حکومت اگر سروائیو کر گئی تو اپوزیشن کے پاس کیا پھر چارہ ہوگا؟ حکومت کا سروائیول تو یہ لکھ لینا، ٹیک اٹ ان رائٹنگ، یہ ریکارڈ ہو گیا، ہم چلائیں گے اسے۔ اس حکومت کا سروائیول اس کی کارکردگی ہے جو یہ نہیں دکھا سکتے۔ بہت شکریہ جی، ملک احمد خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ رائے صاحب، سارے اراکین اسمبلی اور سارے پارلیمنٹیرین جو ہیں وہ اس بات پہ پریشان ہے بڑے کہ یہاں پروٹیکشن آرڈر کا رواج ہی نہیں تھا، اور ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگ پکڑے جائیں، اللہ نہ کرے خاک میں بدن، میرے منہ میں خاک۔ تو اس سارے صورتحال میں کب تک یہ سارے ڈرافٹ تیار ہو کے تو خواجہ سلمان رفیق کو یہاں لانے کا بندوبست کیا جائے گا؟ قانون سازی جو ہے وہ کوئی شخصیت کی، اسپیسیفکلی کسی شخصیت کے لیے نہیں ہوتی، یہ کرنی پڑتی ہے۔ نظریہ ضرورت تو ہے نا اس وقت، پہلے کیوں نہ قانون اس پہ، ہم نظریہ ضرورت کے تحت نہیں، خواجہ سلمان رفیق اندر گئے تو آپ کو پتہ چلا کہ وہ ادھر تو ہے ہی نہیں۔ خواجہ جی جی پلیز، یہ ان کا نظریہ ضرورت ہوگا، ہمارا نظریہ ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے یہ قانون سازی اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک لارجر پرسپیکٹو میں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ پچھلے 10 سال جس صوبے میں گورنمنٹ تھی جن لوگوں کی، اگر کے پی کے کو اس کا خیال آ سکتا تھا انہوں نے کر لی، نیشنل اسمبلی میں موجود تھی، سینٹ میں موجود تھی، بلوچستان والوں کو خیال آ سکتا تھا، تو ان کو خیال کیوں نہیں آیا؟ تو جو کام انہوں نے نہیں کیا وہ ان کے نزدیک، وہ ان کی اپنی سوچ ہے، لیکن ہم نے ایک عوامی مفاد کی یہ چیز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا قانون ہے کہ جس کے تحت آپ کے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں اس کے مطابق ہے، تو ہم کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جناب عمران خان صاحب کی سوچ جمہوریت کے چیمپئنز جو ہیں ان سے زیادہ جمہوری سوچ ہے، اور جمہوری اقدامات کرنے میں ہماری گورنمنٹ، عمران خان صاحب کی گورنمنٹ، جناب عثمان بزدار صاحب کی گورنمنٹ جو وہ ہے، وہ یہ سمجھتی ہے کہ جو عوام کے مفاد میں وہ لیجسلیشن ہونی چاہیے، اور یہ لیجسلیشن میں سمجھتا ہوں کہ ان، وہ خوفزدہ تھے، وہ لوگ خوفزدہ تھے جو لیجسلیشن نہیں کر سکے، لیکن تحریک انصاف عوامی مفاد میں اقدامات کرنے پر قطعی طور پر نہ خوفزدہ ہے نہ خوفزدہ ہو۔ پنجاب کی اہم ترین شخصیات اب جیل میں ہیں، بڑے پلرز ہیں وہ پنجاب کے، وہ جیل میں ہیں اس وقت۔ لا منسٹر کے طور پر آپ ان ساری چیزوں کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور جب ساری اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ یہ احتساب حکومت کروا رہی ہے، یہ احتساب فٹ پرنٹس ہیں گٹھ جوڑ کے، ان چیزوں کو آپ کیسے دیکھیں؟ دیکھیں، یہ جتنے کیسز ہیں، اگر آج میاں نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی ہے تو کوئی پاکستان تحریک انصاف کے قائم کردہ مقدمات میں تو نہیں ہوئی، مقدمات ہماری گورنمنٹ آنے سے پہلے بنے تھے اور وہ چل رہے تھے۔ اور اس کے علاوہ جو اس سے پہلے میاں صاحب کے کیسز ہیں یا نیب پہ جن لوگوں کی، بابروان صاحب پہ ریفرنس ہے لیکن گرفتاری نہ ہوئی، نہیں تو انہوں نے ریزائن کر دیا، ان کے ریزائن ایک چیز علیحدہ چیز ہے، ڈیٹین نہ ہوئے، میں یہ کہہ رہا ہوں۔ دیکھیں جی، ادھر تو ریفرنس ابھی فائل آشن اقبال کا ریفرنس نواز شریف صاحب کے ڈیٹین ہونے کے 90 دن بعد اب آیا۔ میرے بھائی، میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ آپ گورنمنٹ کی بات میرے ساتھ کریں، نیب کی بات نہ کریں، میں گورنمنٹ کا ذمہ دار ہوں، گورنمنٹ نے نہ کسی کو گرفتار کیا نہ گورنمنٹ کرے گی، نہ ہی اس گورنمنٹ نے، موجودہ گورنمنٹ نے کوئی کسی پر مقدمہ بنایا ہے۔ اگر پرانے مقدمات چل رہے ہیں، کسی کو سزا ہوتی ہے تو یہ کیا لاجک ہے کہ جی میں تو مجرم ہوں، فرام بھی مجرم ہے، میں سمجھتا ہوں جو بھی مجرم ہے اس کے خلاف کارروائی۔ یہ تو کہہ سکتے ہیں نا کہ ہاں یار، بابر وان کا بھی ریفرنس ہے تو انہیں گرفتار کریں۔ کیوں کہوں،
بیلنس کے لیے تاکہ لوگ میں ہم بیلنس قانون کے سامنے بیلنس کی بات نہیں ہے, یہ نظریہ ہی غلط ہے. جیسے کے طور پر آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یار یہ کیا ایک بندے کو پکڑ لیتے ہیں دوسرے کو نہیں پکڑتے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں سیاستدان کے طور پہ سوچ ہی غلط ہے کہ ایک ادھر سے پکڑے ایک ادھر سے پکڑے. میں سمجھتا ہوں کہ جس نے جس پہ ریفرنس ہو اسے پکڑ لے, جس نے غلط کیا جس پہ ریفرنس ہو اسے پکڑ لے. جس نے غلط قانونی زبان پہ آ جائے نا, آپ کہے جس پہ ریفرنس ہو اسے پکڑ لے. نہیں تو میں کہہ رہا ہوں بابر امان پہ بھی ریفرنس ہے یار, پکڑنے کی بات ہی میں نہیں کر رہا, میں پکڑنے کی بات کروں کروں. میں تو کہتا ہوں کہ جس نے غلط کیا اس کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے, کوئی بھی ہے. اگر میں غلط کروں کراس دی بورڈ کسی بھی پارٹی سے, وہی ہے کراس دی بورڈ ہو رہا ہے, وہی ہے کراس دی بورڈ ہو رہا ہے. آپ کو لگتا ہے اب جو معاملہ چل رہے ہیں صاحب کے یہ سارے کراس دی بورڈ ہو رہے ہیں؟ پھر آپ صاحب کی بات کرتے ہیں, آپ گورنمنٹ کی بات کریں نا یار. سر آپ مدعی بن جائیں نا پھر. نہیں میں کیوں مدعی بن جاؤں؟ مال ہے پھر کون پڑے اس احتساب کو؟ پھر آپ شفاف احتساب کیسے کہیں گے؟ آپ کریڈٹ لیتے ہیں جب نواز شریف اندر جاتے ہیں تو آپ کے سپوکس مین اور سر کریڈٹ لیں. آخری سوال سر, آخری سوال. کوئی سوال نہیں, میں گورنمنٹ کی بات کرنا چاہتا ہوں. گورنمنٹ کی بات میرے ساتھ کر جی, گورنمنٹ میں کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ ہی آپ کے کریڈٹ لیتی ہے. اچھا سر آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ آنے والے دنوں میں چونکہ آپ میڈیا کی زینت بھی بنے رہے, ایک کال بھی لیک ہوئی آپ کی, اس پر آپ کی کوئی طرف سے کوئی وضاحت نہیں ابھی تک آئی کہ وہ کال آپ کو کیوں کرنا پڑی؟ معاملہ آلریڈی سیٹل ہو چکا ہے, نہ صرف میں نے سیٹل کیا ہے, اس میں پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے بھی کمیٹی بنی تھی, انہوں نے بھی کلیئر کر دیا معاملہ, ہماری ہیلتھ منسٹر صاحب کا بھی بیان آ گیا. سو ایک جو مردہ گھڑا 10 دن پہلے تھا اس کو کیوں آپ پھیر رہے ہیں؟ آپ نے کہا کہ آپ ادھر رہیں گے نہیں, تو اس وجہ سے یہ پوچھنا تو بنتا ہے نا.